آج 12 ربیع الاول شریف ہے، 30 اکتوبر 2020۔ اس وقت داتا دربار شریف سے متصل مسجد میں قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا ہے۔ نماز فجر شریف کے فوراً بعد قرآن خوانی منعقد کی جا رہی ہے، بعد میں میلاد شریف کے حوالے سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عید میلاد النبی شریف کی خوشیاں ہمیں نصیب فرمائے اور اس کی برکتیں ہمیں عطا فرمائے۔ تمام مسلمانوں کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشیاں نصیب فرمائے۔ 12 ربیع الاول شریف کی فجر شریف کے فوراً بعد کا یہ منظر ہے۔ داتا دربار شریف پر لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد موجود ہے، ان میں سے اکثریت نے آج شب ولادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منائی۔ Thank you.